اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح. رواه مسلم. حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے: جو شخص صبح کو مسجد کی طرف جائے یا شام کو، اللہ تعالی اس کے لیے جنت میں مہمانی تیار کرتے ہیں جب بھی وہ صبح کو یا شام کو جائے، یعنی مسجد میں نماز کے لیے، عبادت کے لیے. صبح یا شام کو جو بندہ اللہ کے لیے اللہ کے گھر میں جائے گا تو اللہ کریم جنت میں اس کے لیے مہمانی تیار کرتے ہیں. جنت کی مہمانی لینے کا آسان طریقہ ہے کہ اپنا آنا جانا مساجد کی طرف بنا لیں. مرد حضرات سب کے سب اللہ کے لیے اللہ کے گھروں کی طرف جایا کریں. دوسری حدیث بھی سماعت فرمائیں. ابو داود شریف کی روایت ہے، حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں: من خرج من بیتہ الی صلاۃ مکتوبہ فاجرہ کاجر الحاج المحرم ومن خرج الی تسبیح الضحا لا ينصبه الا ایہ فاجرہ کاجر المعتمر. حضور علیہ السلام نے فرمایا، جو شخص اپنے گھر سے فرض نماز کے لیے نکلتا ہے تو اس کا اجر احرام باندھ کر جانے والے حاجی جیسا ہے، اور جو چاشت نماز پڑھنے کے لیے نکلے، اس کو کسی اور کام نے نہ نکالا ہو، اسی نماز ہی نے گھر سے نکالا ہو، تو اس کا اجر عمرہ کرنے والے کی طرح ہے. اس لیے اللہ کے گھر کی طرف فرض نماز پڑھنے کے لیے جانا تو اس کا ثواب حج کا احرام باندھنے والے کے ثواب کی طرح ہے، اور جو چاشت کی نماز پڑھنے کے لیے نکلتا ہے عمرے کا احرام باندھنے والے کی طرح، اس کو ثواب ملتا ہے. اس لیے میرے بھائیو، مرد حضرات جتنے بھی ہیں، اور خواتین کی خدمت میں گزارش ہے کہ اپنے گھر کے تمام مرد حضرات کو گھروں سے نکالا کریں اور اللہ کے گھر کی طرف ان کو بھیجا کریں. اللہ کے لیے ان کو آپ نکالیں گے، انشاءاللہ اللہ کریم آپ کے لیے بھی جنت میں بہت بڑا اکرام تیار کریں گے.